لوڈ شیڈنگ کا جن بے قابو، بجلی بحران شدت اختیار کر گیا، پاور پلانٹس کو گیس کی سپلائی بند، بجلی کی پیداوار میں بھی کمی، لیسکو کا شارٹ فال 325 تک پہنچ گیا، 2500 میگا واٹ کی ضرورت جبکہ فراہمی 2175 میگا واٹ جاری۔ عوام کو توانائی بحران نے گھیر لیا، بجلی کی لوڈ شیڈنگ، گیس مکمل غائب، رائبن روڈ کے مکینوں کا سوئی گیس دفتر کے باہر احتجاج، رہائشی علاقوں کی بجائے گیس انڈسٹریل ایریا کو منتقل کی جا رہی ہے، مظاہرین کا الزام، سوئی نادرن گیس انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی۔ مہنگائی میں پیسے عوام کو روٹی کے بھی لالے پڑ گئے، تنور مالکان نے روٹی 2 روپے مہنگی کرنے کا اندیہ دے دیا، مہنگی گیس کے ساتھ سستی روٹی نہیں دے سکتے تنور مالکان۔ 3000 لیکچرارز کی بھرتیاں التوا کا شکار، ایچ ای ڈی نے 1 ماہ قبل بھرتیوں کے لیے ریکوزیشن دی تھی، پی پی ایس سی تاحال لیکچرارز کی بھرتیوں کا اشتہار نہ دے سکا۔ محکمہ سروسز میں ترقیاں، پنجاب حکومت نے 73 ملازمین کو ترقی دے دی، جونیئر کلرکس کی سینئر کلرکس اور سینئر کلرکس کی اسسٹنٹ کے عہدے پر ترقی نوٹیفیکیشن جاری۔ اور صوبائی وزیر اوقاف پیر سید سعید الحسن سے ترک مرکز ثقافت کے وفد کی ملاقات، جدید ٹیکنالوجی سیکیورٹی سسٹم کو بادشاہی مسجد میں قائم تبرکات خانہ میں لگانے پر بھی اتفاق، تزئین و آرائش کے حوالے سے گفتگو۔